کا بیس بند کر دیں بھائی، تھوڑی آواز بڑھا دیں، ہلکا ہی کو دے دیں، یا ربنا یا ربنا اے ہم لنا، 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 یا ربنا رب پکارے میرے ساتھ پکارے کیا یا ربنا اے ہم لنا یا ربنا ایسا لگ رہا ہے میں نے کھانا کھایا آپ نے نہیں کھایا اگر آواز اللہ نے دی ہے تو نکالیں اور استعمال کریں کیا یا ربنا میرے ہم لنا یا ربنا اے ہم لنا یا ربنا اے ہم لنا یہ مطلب ممبر دعا کو طالب سماعت فرمائے کیا یا ربنا اے ہم لنا یا ربنا اے ہم لنا بنا میرے مولا مجھے ایسا بنتا بنا میرے مولا گناہ کی عادت چھوڑا میرے مولا کیا ربنا اے ہم لنا یا ربنا بہت اچھا یہ خاموش ہے اس لیے تو آپ خاموش نہیں ہیں چلو ان سے بھی پڑھوا لیتے ہیں نہیں آپ سوچتے ہیں کہ ہم سے ہی پڑھواتے ہیں ان سے نہیں پڑھواتے یا ربنا اے ہم لنا یا ربنا اے ہم لنا جتنے بھی یہاں عاشق ہیں اگر ان کی یہ دعائیں ہیں اور وہ اپنی نمازوں میں یہ دعا کرتے ہیں رب سے تو انشاءاللہ وہ شرکت کریں گے کیا کسی شاعر نے بہت اچھا انداز میں کہا ہے یا ربنا اے ہم لنا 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 سب عاشق مصطفیٰ میرے مولا ہو سب عاشق مصطفیٰ میرے مولا ہو سب عاشق مصطفیٰ میرے مولا یا ربنا اے ہم لنا یا ربنا اے ہم لنا
السلام عليكم.